बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, चंद घंटे पहले आज सुबह में ही इमरान खान साहब का एक पैगाम पूरी कौम के लिए आ गया और ख़ास तौर पे इस पैगाम में जो सबसे ज़्यादा ताल्लुक़ है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप से मुतालिक है। ये आपके साथ में शेयर करूँगी। कुछ अहम खदोखाल हैं उसके अंदर जो इमरान खान साहब के मूड को वाज़े कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि अब हर एक सहाफ़ी ने जिनका झुकाव मुखालिफ कैंपों की तरफ ज़्यादा है, जो बज़ाहिर हमें नज़र आता है, हालांकि सहाफ़ियों को न्यूट्रल ही होना चाहिए। जो बात हक़ और सच की है इसी के ऊपर कायम रहना चाहिए, मगर जो सिस्टम के ऊपर जमहूरियत का फटा पुराना बदबूदार किस्म का एक कपड़ा डाला गया था, अब उसका नंगापन निकल कर सामने आ गया है। बयानिया इस वक्त बनाया जा रहा है कि इमरान खान साहब जो है ना वो बेसिकली मकबूल ज़रूर है, मगर उनकी जो मकबूलियत है वो इस पूरे सिस्टम के लिए, इस जमहूरियत के लिए, रियासत पाकिस्तान के लिए ख़तरा है। कुछ इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और ज़िमनी इलेक्शन को लेके लोग बड़ी बातें कर रहे हैं कि क्यों पीटीआई हारी। ज़िमनी इलेक्शन में कुछ 30,000 के करीब वोटों का टीका लगाया गया है, और ये टीका जो इंजेक्ट किया गया है ना, ये इंजेक्शन ये मुस्लिम लीग नून के बक्सों के अंदर जाके इंजेक्ट किया गया है। कुछ इसकी तफसील भी बताते हैं। शुरू इमरान खान साहब के पैगाम से करते हैं। इमरान खान साहब ने एक तवील अपना पैगाम जो है वो कौम तक पहुंचाया है, जिसमें पीटीआई लीडरशिप के हवाले से ही मोस्टली उन्होंने गुफ्तगू की है। इमरान खान साहब ने एक तो ये बताया है, ये कल ही हमारे सामने खबर आ गई थी कि उमर अयूब साहब जो हैं वो बेसिकली इमरान खान साहब की नुमाइंदगी करेंगे इस पूरी तहरीक के अंदर। तहरीक के चंद अहम खदोखाल हैं जो कुछ रोज़ में आ जाएंगे। और ये भी पता चल गया है कि मेल मुलाकातों के ऊपर ऐन मुमकिन है कि इमरान खान साहब की पाबंदी लग जाए, क्योंकि इमरान खान साहब के ज़रिए कोई चीज़ बाहर ना आए और वो बाहर चीज़ जो है वो हेल्प आउट ना कर सके। इसलिए तहरीक को नाकाम बनाने के लिए इमरान खान साहब की मुलाकातें जो हैं वो कुछ ही रोज़ में, या हो सकता है आज, या हो सकता है कल, आइंदा आने वाले चंद घंटों में मुमकिन तौर पर किसी भी लम्हे ये मुलाकातें बंद हो सकती हैं। सलमान अकरम राजा साहब जो हैं उनको कहा गया है कि जो हिदायत दी जाएंगे उसके ऊपर जो है ना इम्प्लीमेंटेशन आपने करानी है। जो हैरानकुन बात है, जुनैद अकबर साहब के हवाले से कोई बात नहीं की गई, और सूबाई सतह पर कोई बात होनी हो तो वो एक अलग मामला है, लेकिन अभी तक खान साहब ने जुनैद अकबर साहब के हवाले से कोई बात नहीं की। लोगों का जो अदम एतमाद है, और इमरान खान साहब आवाम के नब्ज़ को समझते हैं, अपने फॉलोअर्स की ना सिर्फ वो इज़्ज़त करते हैं बल्कि एहतराम करते हैं उनके जज्बात का, और इसीलिए अली अमीन गंडापुर साहब को किसी भी किस्म की जो ज़िम्मेदारी है उससे उन्होंने नबरदाज़मा कर दी है कि आपने फ़िलहाल इस तहरीक में अपना कोई कदम नहीं रखना, ना आपने कोई अमल दरामद इसके अंदर कुछ चीज़ पर करवाना है। इमरान खान साहब ने वाज़े पैगाम दिया है, यज़ीदियत नहीं हुसैनियत। उन्होंने कहा है कि मुझे भी कहा गया है कि वैत कर लो, मुझे भी कहा गया है कि खामोश रह जाओ, बिल्कुल उसी तरह जैसे मियाँ नवाज़ शरीफ साहब 10 साल खामोश रहे, लेकिन वो कहते हैं खामोशी नहीं, हुसैनियत के ऊपर मेरा बिलीव है, यज़ीदियत के ऊपर मेरा बिलीव नहीं है, जो हक़ और सच की बात है उसको मैं करता रहूँगा। इसमें उन्होंने अपनी पूरी जो पीटीआई की लीडरशिप इस वक्त बाहर है, जो रिप्रेजेंट कर रही है पीटीआई को, उन्होंने कहा है कि जी आपको पकी पकाई खीर मिली थी, आपको बनी बनाई पार्टी मिली थी, पीटीआई की बुनियादों को मजबूत करके आपकी झोली के अंदर डाला गया था। अब वक्त आ गया है कि इस पार्टी के लिए आप लोगों का इम्तिहान है कि आप लोग कैसे काम करते हैं, क्योंकि वर्कर का शिकवा हमेशा ये रहा है कि जितनी भी तहरीक अनाउंस की जाती रही, जब जब वर्कर तो निकला मगर लीडरशिप नहीं निकली। कोई घर के अंदर रह गया, किसी ने मोबाइल अपने बंद कर लिए, किसी ने बगैर वजह बताई अपनी गिरफ्तारी दे दी, अपनी मुखबरी खुद ही करा के गिरफ्तारी दे दी, कोई पार्टी से अलग हो गया, किसी ने कोई बात बात की बोलियां और बात बात के रंग थे ये सारे के सारे। लेकिन इमरान खान साहब ने ये पैगाम दिया कि अब ये फरेबकारी जो है ना ये नहीं चलेगी। अब जो बयानिया इस तहरीक को काउंटर करने के लिए बनाया जा रहा है उसमें खिदमात हासिल की गई हैं चंद मकबूल सहाफ़ियों की, चंद मकबूल जो तजियाकार हैं उन लोगों की, और उसमें उन्होंने बताया कि जी दुनिया में आप देखें जितने भी मकबूल लीडर होते हैं वो बेसिकली सिस्टम के लिए, जमहूरियत के लिए, उस मुल्क के लिए ख़तरा हो जाते हैं, क्योंकि वो डिक्टेटरशिप की तरफ बढ़ जाता है वो लीडर। जब उसको पता चलता है कि अवाम के अंदर उसकी बड़ी मकबूलियत और कबूलियत है तो वो डिक्टेटरशिप की तरफ बढ़ जाता है, वो फैशिस्ट बन जाता है, वो ऐसे इक़दाम करता है जो एक डिक्टेटरशिप के ज़ुमरे में आते हैं, जमहूरियत के लिए वो ख़तरनाक होते हैं। मतलब ये है कि दूसरे अल्फाज में इमरान खान साहब चूँकि इस मुल्क के सबसे ज़्यादा पॉपुलर लीडर हैं इसलिए वो हज़म नहीं हो रहे, तो ये तौजीहात जो हैं ये पेश की जा रही हैं कि इमरान खान साहब बेसिकली जमहूरियत के लिए बहुत बड़ा ख़तरा है। अच्छा, मैंने इसके ऊपर कुछ वर्कआउट किया कि ज़रा समझते हैं कि क्या वाकई इमरान खान साहब जो हैं वो पाकिस्तान के लिए, जमहूरियत के लिए ख़तरा है। तो कुछ चीज़ें हमारे सामने आती हैं और वो वाज़े करती हैं कि इमरान खान साहब का किरदार क्या है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर। जब भी कोई लीडर मकबूल होता है जिस तरह से इमरान खान है, तो उसका डिक्टेटरशिप का पहला काम ये होता है कि वो इदारों को कमज़ोर करता है। सबसे पहले वो इदारों को कमज़ोर करता है ताकि वो अपने हुक्म की जो है ना वो उसके ऊपर अमल दरामद करा सके।
عمران خان صاحب نے جب بھی بات کی ہے، اداروں کی بات کی ہے، انہوں نے عدلیہ کی بات کی ہے، پارلیمنٹ کی بات کی ہے، فوج کی بات کی ہے، انہوں نے ہر ادارے کی بات کی ہے کہ اداروں کو اپنی حد میں رہتے ہوئے مضبوط ہونا چاہیے، انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے، اس کے اندر کوئی مداخلت کسی بھی نوعیت کی نہیں ہونی چاہیے۔ تو یہ تو پہلا مفروضہ ہی غلط ہو گیا جو عمران خان صاحب کے بارے میں بیانیہ بنا کر جگہ جگہ بنایا جا رہا ہے اور لوگوں کو بتایا جا رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کا موازنہ کبھی بھی ہٹلر کے ساتھ ہوا ہی نہیں، نہ ہی کسی نے کرنے کی کوشش کی، کیونکہ ہٹلر کی بھی مقبولیت بہت زیادہ تھی جرمنی میں اور اس کے اقدامات ڈکٹیٹرشپ کی طرف تھے، لیکن عمران خان صاحب کی مقبولیت بہت زیادہ، مگر ان کے اقدامات اور ان کی جو پولیٹیکل ایک سٹرگل ہے وہ نیلسن منڈیلا کے ساتھ جوڑی جاتی ہے اور آج تک جوڑی جاتی ہے۔ نیلسن منڈیلا نے کیا کیا تھا، اس نے اپنی مقبولیت کو استعمال کیا تھا مفاہمت کے لیے، اس نے اپنی مقبولیت کو استعمال کیا تھا جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے، اداروں کو مستحکم کرنے کے لیے۔ عمران خان صاحب نے کبھی ایسا نہیں کہا کہ جی ہمارے ادارے کمزور ہونے چاہیے، انہوں نے ہمیشہ کہا کہ ادارے مضبوط ہوں مگر اپنی حدود میں رہتے ہوئے ہر شخص جو ہے وہ کام کرے، ہر ادارہ اپنی حد کے اندر رہتے ہوئے کام کرے۔ گو کہ عمران خان صاحب کے کریڈٹ کے اوپر میڈیا پہ پابندی کا آتا ہے کہ جی پیکا کا ایکٹ لے کر آئے، مگر اس وقت عمران خان صاحب کا پیکا اور جو موجودہ سسٹم کا پیکا ہے اس کے اندر آپ کو زمین آسمان کا فرق آتا ہے، بلکہ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ اس کا موازنہ ہو ہی نہیں سکتا۔ جو حالیہ سختی ہے میڈیا پہ، جو حالیہ اقدامات اٹھائے جاتے ہیں، وہ کسی طور موازنہ آپ کر ہی نہیں سکتے، بلڈ ہی نہیں ہو سکتا کہ جی عمران خان کا پیکا اور موجودہ صورتحال جو ہے وہ سیم ایک جیسی ہے۔ پھر اس کے علاوہ ایک یہ ہوتا ہے کہ ڈکٹیٹرشپ میں یا جمہوریت کو تہس نہس کرنے والا یا مقبول لیڈر جو کسی بھی معاشرے میں ہوتا ہے، وہ سب سے پہلے اپنے جو الیکشن ہیں ان کو ریگڈ کراتا ہے، دھاندلی کراتا ہے ان الیکشنز کے اندر اور اپنے من مرضی کے نتائج جو ہے وہ وصول کرتا ہے۔ عمران خان صاحب نے ایون کہ ابھی وہ گورنمنٹ کا حصہ تھے تو اپنے دور اقتدار میں انہوں نے ان مشینوں کا ذکر کیا جن کے ذریعے سے کبھی نہ آپ کا ووٹ چوری ہو سکتا ہے، نہ تبدیل ہو سکتا ہے، مرے ہوئے لوگوں کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہو سکتا، وہ ساری چیزیں عمران خان صاحب نے کی۔ اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کی انہوں نے بات کی۔ یہ وہ سارے انیشیٹیوز اور اقدامات تھے عمران خان صاحب کے جس کے ذریعے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ آدمی ایک آزاد الیکشن کے اوپر بلیو کرتا ہے۔ لوگ ان کے اوپر دھپا لگاتے ہیں کہ آپ 2018 میں ووٹ چوری کر کے آئے تھے۔ سوال یہ بنتا ہے کہ موجودہ صورتحال میں کیا ہے؟ سال 2024 2018 کے بعد سے آنورڈ عمران خان صاحب جس بھی طریقے سے آئے ہوں، وہ جس بھی طریقے سے آئے ہوں، ان کا کنڈکٹ ہمیشہ یہ رہا کہ الیکشن آزاد ہونا چاہیے، اور اس کی واضح مثال ہمارے سامنے عمران خان صاحب کے دور کے اندر 17-18 سیٹوں والا بائی الیکشن ہے۔ اگر وہ ڈکٹیٹرشپ کے زمرے میں آتے اور مقبولیت تب بھی عمران خان صاحب کی بہت تھی، اب تو خیر ان کا مقابلہ کرنا ناممکن ہی ہو گیا ان کے سیاسی خط کا، لیکن عمران خان صاحب اس وقت بھی بہت زیادہ مقبول تھے، لوگ اسی طرح دیوانہ وار ان سے محبت کرتے تھے، لیکن عمران خان نے یہ نہیں کیا تھا کہ میری رولنگ پارٹی ہے تو یہ سارا کا سارا بائی الیکشن جو ہے یہ چرا لو۔ اب یہ جو سمبڑیال کا ضمنی الیکشن ہوا اس کے بعد کئی سوالات کھڑے ہو گئے۔ یہ کسی نے کبھی نہیں کہا کہ فوج کے ساتھ کسی کی دشمنی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کسی کی دشمنی ہے، یہ کبھی بھی نہیں کہا گیا۔ ضمنی الیکشن کے اندر اب یہ جو بیانیہ بلڈ ہو رہا ہے نا اس کے اندر بتا رہے ہیں کہ جی لوگوں کے دل میں عمران خان نے جو نفرت ڈالنے کی کوشش کی نا فوج کے حوالے سے، وہ نفرت محبت میں تبدیل ہوگی، کیونکہ ہم نے جو انڈیا کو جوابی حملہ کیا اور جو ان کا منہ توڑ جواب دیا ہے، اس کے بعد سے لوگوں کی محبت، انہوں نے کہا نہیں یہ فوج تو ہماری ہے، ہم اس سے محبت کرتے ہیں، اور فوج کی محبت میں نون لیگ کے کٹورے میں جا کے انہوں نے اپنے ووٹ ڈالے۔ حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے جو ندیم افضل چند صاحب بلند و بانگ طریقے سے بیان بھی کرتے ہیں، ہر پلیٹ فارم کے اوپر بیٹھ کے وہ بات بھی کر رہے ہیں۔ چند صاحب کہتے ہیں کہ جی کوڈ ورڈ تھے اس الیکشن میں سمبڑیال میں انجیکشن کے۔ ایک انجیکشن کا مطلب تھا کہ 10,000 ووٹوں کو اندر جعلی طریقے سے ڈالو، 2 انجیکشنز کا مطلب تھا کہ 20,000 ووٹ، اور 3 انجیکشن کا مطلب تھا 30,000۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ سمبڑیال کے اس الیکشن کے اندر ووٹ سارا کا سارا پی ٹی آئی کا تھا، مگر جب ڈبے اٹھائے گئے، مینوپولیٹ کیا گیا چیزوں کو، مار دھاڑ شروع ہوئی، تشدد کا ایک فیکٹر دیکھنے میں آیا، تو 3 انجیکشن لگائے گئے مسلم لیگ نون کے ڈبوں کے اندر، اور یعنی کہ 30,000 کا جو ووٹ ہے وہ ایکسٹرا ڈالا گیا، جھوٹا، من گڑت، غیر قانونی طریقے سے، جعلی طریقے سے 30,000 کا جو ووٹ ہے وہ ڈالا گیا مسلم لیگ نون کے ڈبوں میں۔ عوام نہ پہلے کبھی فوج کے خلاف تھی، نہ اب کبھی فوج کے خلاف ہے۔ اداروں کے لیے یہ نہیں کہ انڈیا اور پاکستان کی جنگ میں ادارے کے لیے محبت جاگی ہے، پاکستانی عوام کا ہمیشہ سے یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ترہ امتیاز رہا ہے کہ وہ کچھ بھی ہو جائے وہ اپنی فوج سے پیار کرتے ہیں، وہ ادارے کا احترام کرتے ہیں۔ لیکن یہ جو 9 مئی والا معاملہ ان کے ساتھ جوڑا جاتا ہے تو عمران خان صاحب کی ڈیمانڈ آج بھی پوری نہیں ہوتی کہ بھائی جان اس کے CCTV فوٹیجز لے آؤ، اس کے ثبوت لے آؤ اور ثابت کرو کہ عمران خان کے حکم کے اوپر جو ہے وہ PTI نے یہ سارا کا سارا دھمال یہاں پر مچایا ہوا تھا۔ ضمنی الیکشن میں لوگوں کی فوج سے محبت ہو ایک طرف، لوگوں کی زبان پہ آج بھی یہی تھا کہ عمران خان کا یہ ووٹ۔
تو یہ جو عمران خان کی محبت ہے اس کو ڈنڈے کے زور پہ نہیں نکالا جا سکتا، تحریک کا راستہ روک کے نہیں نکالا جا سکتا۔ اور عمران خان فیصلہ کر چکے ہیں کہ انہیں ساری زندگی بھی جیل میں رہنا پڑے، لیکن ابھی اپنے ان دنوں کے اندر عمر کے اس حصے میں جو وہ یہ فیصلہ کر چکے ہیں نا کہ ووٹ میرا نہیں پبلک کا چوری ہوا ہے، آواز میری نہیں دب رہی پبلک کی دب رہی ہے، اور حق میرا نہیں مارا گیا عوام کا حق مارا گیا ہے، تو اس بات میں وہ حق بجانب ہے۔ اور اب وہ تحریک بھی اسی مقصد کے لیے شروع کرنے جا رہے ہیں، اور ضمنی الیکشن میں بھی لوگوں نے اپنا موڈ بتایا کہ آج بھی عمران خان ہے، اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان جو ہیں وہ جمہوریت کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے، تو وہ میرے خیال میں دن کی روشنی کے اندر کھلی آنکھوں سے ایسے خواب دیکھ رہے ہیں جن کی کوئی تعبیر نہیں ہے، مگر واویلا وہ اپنے زور و شور سے مچائے چلے جا رہے ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔